أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو، آج ہم آپ کو سخت خطرے کے وقت کی دعا بتاتے ہیں. بروایت حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کے جنگ خندق کے اس دن مسلمانوں کے دل وحشت کے مارے اچھل رہے تھے. اس موقع پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مندرجہ ذیل اور مختصراً دعا تلقین فرمائی. اللہم استر عوراتنا وآمن روآتنا. اے اللہ، ہماری پردہ داری فرما اور ہماری گھبراہٹ کو بے خوفی اور اطمینان سے بدل دے. ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں.